हेलो। यस आवाज आ सर। रही है? आ रही है, ठीक है ठीक है। और कौन कौन बैठा है, हाजिरी लगाओ जरा। यस सर, मैं हमजा। हमजा बैठा है, अच्छा अच्छा। आज हमारा टॉपिक है पॉलिटिकल पार्टीज। आपको स्क्रीन नजर आ रही है पॉलिटिकल पार्टीज की? यस सर। ठीक हो गया। कल हमने पढ़ा था पब्लिक ओपिनियन, और पब्लिक ओपिनियन के हिसाब से मैंने आपको बताया था कि जहाँ जमहूरियत होती है वहाँ पब्लिक ओपिनियन का ख्याल रखा जाता है। और ये जो तब्दीली आई है कि हम बादशाहत से, monarchy से हम जमहूरियत की तरफ आए हैं, तो इस जमहूरियत जिस जिस मुल्क में है वो कुछ चीज़ों को अपनाते हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि जमहूरियत में अवाम यानी कि हाकमियत होती है, अवाम की राय को इम्पोर्टेंस होती है, और अवाम ही वोट के जरिए से हुकूमत को बनाते हैं और उसे चेंज करते हैं। तो जब अवाम ने ही हुकूमत को चेंज करना है, गवर्नमेंट को चेंज करना है, उसे बनाना है, तो उसकी राय की अहमियत होनी चाहिए। उसकी राय की अहमियत होती है। तो इसलिए पब्लिक ओपिनियन जमहूरियत में सबसे इम्पोर्टेंट इंडिविजुअल राइट होता है कि वो अपनी ओपिनियन को का इजहार करे। ये जो ओपिनियन होती है इसका इजहार बजरिया इलेक्शंस होता है। इलेक्शंस पीरियोडिकल होते हैं। इलेक्शंस जो होते हैं उसमें वोट का राइट एक्सरसाइज किया जाता है, और उस राइट के जरिए से जिस पार्टी को भी वोट इंडिविजुअल डालता है, उसे चॉइस करता है, तो वो उसके मंशूर को, मैनिफेस्टो को, उसकी पोजीशन को देख के डालता है वोट। तो अमूमन जो पब्लिक ओपिनियन का इस तरह से बजरिया इलेक्शन और वोट के जरिए से जो हम इजहार करते हैं, तो जमहूरियत में ज़रूरी है कि कुछ सियासी जमातें भी हों। सियासी जमातें जो होती हैं वो एजेंडा सेट करती हैं। वो अवाम की नब्ज पे उनका हाथ होता है, उनकी अवाम की ओपिनियन पे उनका हाथ होता है। तो ये पॉलिटिकल पार्टीज उसके मुताबिक अपना मंशूर डेवलप करती हैं और अपने इश्यूज बताती हैं कि हमारे इश्यूज ये हैं। कुछ वो गाइड करती हैं, कुछ वो अवाम को सामने रखते हुए इश्यूज डेवलप करती हैं। ये पॉलिटिकल पार्टीज, इनका मकसद होता है कि ये सिस्टम में रहते हुए जद्दोजहद करें और पावर को हासिल करें, और पावर को हासिल करके अपने मंशूर को, अपने मैनिफेस्टो को अमली जामा पहनाएं। और ये जो पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं, जहाँ जमहूरियत होती है वहाँ एक आइन भी होता है, जिसे कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं। कॉन्स्टिट्यूशन जो होता है उसमें ये जो डिफाइन होता है कि हुकूमत के पास क्या इख्तियारात हैं, और हुकूमत अपने उन इख्तियारात को किस तरह से इस्तेमाल करेगी, और इख्तियारात की तकसीम किस तरह से होगी। तो वो कॉन्स्टिट्यूशन ही बताता है। उस कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर इलेक्शन का तरीकाकार भी तय होता है। तो ये सियासी जमातें उस कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक लोगों की राय आमा को हमवार करती हैं अपनी फेवर में, और फिर वोट लेकर वो इक्तदार में आ जाती हैं। जब वो इक्तदार में आती हैं तो फिर वो एक खास अरसे के लिए इक्तदार में आती हैं, और उस खास अरसे में वो अपने एजेंडे को नाफिज करती हैं। और जब वो खास अरसा, जो 4 साल भी हो सकता है, 5 साल भी हो सकता है, जैसा कि उस आइन में दिया गया है, ये सियासी जमातें हुकूमत करती हैं। तो जब वो हुकूमत में आती हैं तो उसे रूलिंग पार्टी कहा जाता है। जो हुकूमत में नहीं होती, जो उनके मुकाबले में इलेक्शन में पीछे रह जाती हैं, वो और अपोजिशन का किरदार अदा करना शुरू कर देती है, तो उसे अपोजिशन कहा जाता है। तो ये पॉलिटिकल पार्टीज ही होती हैं जो मुल्क को चलाती हैं। आज हम इन पॉलिटिकल पार्टीज के हवाले से देखते हैं। आपको पता है पाकिस्तान में भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं। अगर हम पाकिस्तान को देखें, पाकिस्तान में जमहूरियत है। उस जमहूरियत में मल्टी मल्टीपल मल्टी पार्टी सिस्टम है, मल्टी पॉलिटिकल पार्टी सिस्टम, यानी बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज। तो उस सिस्टम के मुताबिक वो चलती हैं।
हुकूमत में आती हैं और हुकूमत से चली जाती हैं। तो आज हम इसको स्टडी करते हैं। इसको अगर आप देखें पॉलिटिकल पार्टीज, तो पहला जो ये आपके सामने ऊपर वाली स्लाइड आ रही है, जूम, मैं जूम कर रहा हूँ, ये पॉलिटिकल पार्टीज। तो लाइन ये है कि ग्रुप ऑफ लाइक माइंडेड पीपल। पॉलिटिकल पार्टीज में जो लोग होते हैं वो एक जैसी सोच के हामिल होते हैं। तो वो पार्टी एक खास सोच को परवान चढ़ा रही होती है, उसके मुताबिक ही उसमें लोग होते हैं। मसलन कुछ लोग जो होते हैं वो पॉलिटिकल पार्टीज में कम्युनिज्म को प्रमोट करते हैं, तो वो कम्युनिस्ट पार्टी हो जाती है। कुछ पार्टीज इस्लामिक वैल्यूज को प्रमोट करती हैं, तो वो इस्लामिक वैल्यूज हो जाती पार्टी हो जाती हैं, क्योंकि इस्लामिक माइंडेड लोग इकट्ठे हो जाते हैं उसमें। उधर कम्युनिस्ट पार्टी में कम्युनिस्ट माइंडेड लोग इकट्ठे हो जाते हैं जो समझते हैं कि अवाम के लिए कम्युनिज्म अच्छा है। और जो इस्लामिक पार्टीज हैं वो समझती हैं कि पाकिस्तान के लिए या किसी भी मुल्क के लिए इस्लाम अच्छा है। तो वो इस्लामी शनाख्त के साथ पॉलिटिकल पार्टीज उस लाइक माइंडेड लोगों को इकट्ठा कर लिया जाता है। तो इस तरह से पॉलिटिकल पार्टी की तश्कील होती है। और ये जो दूसरा पॉलिटिकल पार्टीज में की खूबी होती है या उसकी करेक्टरिस्टिक होती है, वर्क टुगेदर एज ए यूनिट टू इन्फ्लुएंस जनरल पब्लिक, contest elections to gain control over the government, वर्क टुगेदर। ये पार्टी में मौजूद जो लाइक माइंडेड लोग होते हैं वो इकट्ठे मिलके काम करते हैं, और फिर वो इलेक्शन लड़ते हैं, और अवाम, इन्फ्लुएंस जनरल पब्लिक, जो आम अवाम होती है उसको अपने इन्फ्लुएंस में लेके आते हैं, अपने असर में लेके आते हैं, अपने नुक्ता नज़र को समझाते हैं उन्हें। तो और फिर वो इलेक्शन लड़ते हैं और इस तरह से वो गवर्नमेंट पे कंट्रोल कर लेते हैं। तो पॉलिटिकल पार्टीज में लाइक माइंडेड लोग हो गए, वर्क टुगेदर करते हैं, पब्लिक को इन्फ्लुएंस करते हैं, इलेक्शन लड़ते हैं, और फिर गवर्नमेंट पे कंट्रोल हासिल कर लेते हैं। तो ये पॉलिटिकल पार्टीज की दूसरी खूबी। सेम पार्टी शेयर कॉमन गोल्स एम्स, एक ही पार्टी के जो मकासद होते हैं वो एक ही होते हैं। सिंगल मल्टी पार्टी गवर्नमेंट, बाज़ औक़ात सिंगल पार्टी गवर्नमेंट बन जाती है और बाज़ औक़ात मल्टी पार्टी गवर्नमेंट बन जाती है, जिसे इत्तेहादी गवर्नमेंट कहते हैं। अगर एक जमात मुनासिब वोट ना ले सके तो वो अपनी अक्सरियत को पूरा करने के लिए इत्तेहादी जमातों को साथ शामिल करती है, और इस तरह से मल्टी पार्टी गवर्नमेंट भी बन जाती है। नेक्स्ट है ये, व्हाट इज पॉलिटिकल पार्टी। पॉलिटिकल पार्टी a group of people who seek to control government through the winning of election and holding of public office। तो पीछे मैंने यही तो बातें की हैं कि पॉलिटिकल पार्टी ग्रुप ऑफ पीपल, नंबर वन। नंबर टू, सीक टू कंट्रोल गवर्नमेंट, वो गवर्नमेंट को कंट्रोल करते हैं। और वो कंट्रोल किस तरह से करते हैं? विनिंग इलेक्शन, इलेक्शन के जरिए से, एंड होल्डिंग पब्लिक ऑफिस, और वो पब्लिक ऑफिस को कंट्रोल करते हैं। पब्लिक ऑफिस क्या होता है? ऐसा ऐसा ओहदा जो अवाम की खिदमत के लिए बनाया जाए। जैसे पाकिस्तान में पब्लिक ऑफिस सबसे बड़ा जो ओहदा है वो प्राइम मिनिस्टर का है, और अमेरिका में वो ओहदा प्रेसिडेंट का होता है, प्रेसिडेंट ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स। नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। पीपल हु हैव जॉइंड टुगेदर बेस्ड ऑन सर्टेन कॉमन प्रिंसिपल्स बिलीव्स। जो पॉलिटिकल पार्टी होती है उसमें जो लोग इकट्ठे होते हैं वो मुश्तरका असूलों और अकायद की बुनियाद पे इकट्ठे होते हैं। इसी तरह से अमूमन जब ये लोग इकट्ठे होते हैं तो जहां जहां ये मल्टी पार्टी सिस्टम होता है वहां दो पार्टियां, बड़ी पार्टियां बन के भी उभरती होती हैं। जैसे कि अमेरिका में रिपब्लिकन है और डेमोक्रेटिक है, ये दो बड़ी पार्टियां हैं अमेरिका में। और इंग्लैंड में दो बड़ी पार्टियां, एक कंजर्वेटिव और एक लेबर पार्टी है। पाकिस्तान में दो बड़ी पार्टियां अगर कहीं जाए तो पीटीआई है, और उसके बाद मुस्लिम लीग नून समझी जाती है कि बड़ी पार्टियां हैं। तो ये टू पार्टी की तरफ चला जाता होता है सिस्टम जमहूरियत में, और दो पार्टियां ही उनमें से एक बरसर इक़्तिदार आती है और एक अपोजिशन का रोल अदा करती है। तो आगे चलते हैं जी। वाई पॉलिटिकल पार्टीज, जरूरत ही क्यों है पॉलिटिकल पार्टीज की?
پولیٹیکل پارٹیز آر اسینشیل ٹو ڈیموکریٹک گورنمنٹ. وہی بات آ گئی کہ پولیٹیکل پارٹیز صرف اور صرف جمہوری جو گورنمنٹ ہوتی ہے، جہاں جمہوریت ہو، جہاں لوگوں کی حکمرانی ہو، وہاں پولیٹیکل پارٹی یہ آتی ہے. There are the medium through which options are presented to the people. یہ جو پارٹیز ہوتی ہیں یہ کیوں آتی ہیں؟ یہ دراصل ایک ذریعہ ہوتی ہیں جس ذریعے سے they are the medium، یہ ایک ذریعہ ہوتی ہیں through which opinion are presented to the people. یعنی آپشن، سوری آپشن کا ورڈ ہے، مجھے تھوڑا سا یہ نظر کم آ رہا تھا، یہ ٹھیک ہو گیا. یہ ذریعہ ہوتی ہیں جس کے ذریعے سے لوگوں کے پاس آپشن ہوتا ہے. آپشن کا مطلب چوائس، انتخاب. یعنی لوگوں کے سامنے دو پارٹیاں ہوتی ہیں. پاکستان میں جیسے دو پارٹیاں اگر ہم سمجھیں، پی ٹی آئی اور مسلم لیگ نون، تو چوائس ہے کہ کچھ لوگ نون کو پسند کریں گے اس کے انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹس کی وجہ سے، کچھ لوگ پی ٹی آئی کو پسند کریں گے کہ اس کا جو فوکس ہے زیادہ وہ ہیلتھ ہے، اس کا فوکس زیادہ جو ہے وہ پاورٹی ہے، ایجوکیشن ہے. تو کچھ لوگ پھر ادھر پی ٹی آئی کو پسند کریں گے. تو یہ آپ کو ایک چوائس دیتی ہیں کہ اپنے پالیسی پرائرٹی کی وجہ سے آپ کے پاس چوائس ہوتی ہے کہ آپ کس کو پرائرٹائز کرتے ہیں. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہمارے ملک کو انفراسٹرکچر کی ضرورت ہے تو نون کی طرف جائیں گے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہمارے ملک میں ہیلتھ اور ایجوکیشن بنیادی مسئلہ ہے تو آپ پھر اس طرف جائیں گے، اس پارٹی کو سپورٹ کریں گے، پی ٹی آئی کو فار ایگزامپل. اسی طرح سے امریکہ میں جو لوگ ریاست کو طاقتور بنانا چاہتے ہیں وہ ریپبلکن کی طرف جاتے ہیں. عموماً جنگیں جو ہے ریپبلکن چھیڑتے ہیں باہر کی طرف، اور جو انٹرنل پالیسیز کو بہتر کرنا، ان سائڈ دیکھنا، ملک کی ترقی کو دیکھنا، وہ ڈیموکریٹس کرتے ہیں. تو پھر وہاں جو ہے ووٹ کی تقسیم اس طرح سے ہوتی ہے، اور اس طرح سے تربیت دی جاتی ہے کہ جیسے وہ پارٹیز جو ہیں وہ بچے میٹر تک پہنچتے ہیں تو ان کا ایک ایریا آف انٹرسٹ ڈیولپ ہو جاتا ہے کہ وہ ریپبلکن بننا چاہتے ہیں یا ڈیموکریٹ. تو یہ وہ کلیئر ہوتے ہیں بچے. تو دے آر دا میڈیم تھرو وچ آپشنز آر پریزنٹڈ ٹو دا پیپل، سرو ایز اے لنک بٹوین پیپل اینڈ دیئر گورنمنٹ. تو پولیٹیکل پارٹی درمیان میں ہوتی ہے، نیچے لوگ ہوتے ہیں، اوپر گورنمنٹ ہوتی ہے، تو یہ لنک بن جاتی ہے گورنمنٹ کے ساتھ. سم آرگیو دے آر دا پرائمری میتھڈ بائی وچ دا ول آف دا پیپل از میڈ نون ٹو گورنمنٹ. کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ پولیٹیکل پارٹی یہ درمیان میں ایک بنیادی ذریعہ بنتی ہے لوگ، حکومت اور لوگوں کی جو ول ہوتی ہے، لوگوں کی جو مرضی ہوتی ہے، اس مرضی کو بذریعہ پولیٹیکل پارٹی گورنمنٹ تک پہنچایا جائے. تو یہ سمجھ لیں کہ عوام اور حکومت کے درمیان جو رابطہ ہے وہ رابطہ پولیٹیکل پارٹی ہے جو استوار کرتی ہے. تو یہ ہو گیا وائی پولیٹیکل پارٹیز. تو پولیٹیکل پارٹیز کیوں؟ تو جمہوریت میں یہ لازمی ہوتی ہیں، یہ عوام کے سامنے آپشنز پیش کرتی ہیں، مختلف آپشنز جس میں سے عوام اسے منتخب کرتی ہے اس پارٹی کو، اور یہ لنک ہوتا ہے بٹوین دا گورنمنٹ اینڈ دا پیپل. اب آتے ہیں نیکسٹ میجر فنکشنز. اس کے فنکشن کیا ہوتے ہیں پولیٹیکل پارٹی کے؟ نامینیٹنگ کینڈیڈیٹ فار پبلک آفس. آپ کو پتا ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز اپنے کینڈیڈیٹ نامینیٹ کرتی ہے، نامزد کرتی ہے، یہ اس کا میجر فنکشن ہے. اینڈ دا میجر فنکشن سلیکٹ کینڈیڈیٹ اینڈ پریزنٹ دیم ٹو دا ووٹرز. تو وہ ووٹرز کو اپنے کینڈیڈیٹس پیش کرتی ہیں، اور ووٹر جو ہے وہ پھر پارٹی کو دیکھ کے وہ اپنے کینڈیڈیٹس کو ووٹ دیتا ہے. تو ہو سکتا ہے کہ کینڈیڈیٹ کی وہ اپنا بھی ووٹ بینک ہو، لیکن پارٹی کا ووٹ بینک جو ہوتا ہے وہ بڑا ہوتا ہے، پورے ملک پر بھی پھیلا ہو سکتا ہے. تو اس لیے اس کے پارٹی جو ہے اس کی سلیکشن یا اس کی طرف سے پیش کیا گیا جو امیدوار ہوتا ہے وہ اس کو ووٹ زیادہ مل جاتا ہے. آزاد بھی ہوتے ہیں، آزاد کینڈیڈیٹ بھی ہوتے ہیں. بہرحال ہم ادھر پارٹی کے حساب سے دیکھ رہے ہیں. اگلا پوائنٹ ہے ورک ٹو ہیلپ دیئر کینڈیڈیٹ ون الیکشن. جب اس کا نام پیش کر دیا جاتا ہے تو پھر
کام بھی کرتے ہیں تاکہ ان کا کینڈیڈیٹ جیت جائے الیکشنز میں. جیسا کہ پچھلے دنوں عمران خان نے 297 لوگوں کو پنجاب کے ٹکٹ دیے, تو پھر جب اگر الیکشن ہو جاتے ہیں 14 مئی کو, تو یا جب بھی ہوں, تو پی ٹی آئی جو ہے ان کینڈیڈیٹس کو فل سپورٹ کرے گی ان کے حلقوں میں, ان کے لیے کمپین کرے گی, ان کے لیے وہاں سیشنز کرے گی. تو یہ ہوتا ہے کہ اپنے کینڈیڈیٹ کو الیکشن میں سپورٹ کرنا. تو یہ پولیٹیکل پارٹیز کرتی ہیں. اسی طرح سے مسلم لیگ نون کرتی ہے, اسی طرح سے پیپلز پارٹی کرتی ہے اپنے اپنے کینڈیڈیٹ کو. اگلا پوائنٹ ہے کینڈیڈیٹس ریپرزینٹ دا پارٹی ممبرس اینڈ ہیلپ سپریڈ دا پارٹیز میسج. اور وہ جو کینڈیڈیٹ ہوتے ہیں پارٹی کے, وہ پارٹی کے میسج کو, پارٹی کے مینیفیسٹو کو, ہر پارٹی کا مینیفیسٹو ہوتا ہے, اسے کہتے ہیں منشور, کہ اس پارٹی وہ پارٹی کیوں بنی. آپ پاکستان افیئر میں پڑھتے ہوں گے نا کہ مسلم لیگ بننے کے مقاصد, تو وہ مقاصد جو ہیں وہی مقاصد جو ہیں وہ پھر اس کے کینڈیڈیٹ آگے پریزنٹ بھی کرتے ہیں, تو وہ میسج پارٹی کا لے کے چلتے ہیں. Nominating is exclusive to political parties. No other group in the political process does this. یہ نامینیشن ہوتی ہے صرف پولیٹیکل پارٹیز کر سکتی ہیں, کوئی اور گروپ یعنی ادر گروپ سے مراد ہے پریشر گروپ, کوئی ادر انٹرسٹ گروپ وہ یہ نہیں کر سکتا. تو اس طرح سے نامینیشن کا جو حق ہے وہ صرف پولیٹیکل پارٹیز کو ہے. تو میجر فنکشن ہو گیا پولیٹیکل پارٹی کا, وہ ہو گیا نامینیٹنگ کینڈیڈیٹ فار پبلک آفس. پبلک آفس کون سا ہوتا ہے یہ آپ کو شاید کلیئر ہو نہ ہو, میں نے پیچھے بھی بتایا ہے کہ جب آپ ایک ایم این اے کو منتخب کرتے ہیں تو وہ نیشنل اسمبلی میں جاتا ہے. نیشنل اسمبلی میں جا کر اگر وہ وزیر بن جاتا ہے, منسٹر بن جاتا ہے, تو وہ پبلک آفس ہولڈر ہو جائے گا. اور اگر وہ وزیر نہیں بنتا تو وہ نیشنل اسمبلی کا ممبر ہی رہے گا, اور وہ وہاں آپ کے مسائل کو پیش کرے گا, پھر بھی وہ پبلک آفس ہولڈر ہوتا ہے. تو ایسے عہدے جن کا تعلق پبلک سے ہوتا ہے, ایسے عہدے جو ایک خاص ٹائم کے لیے ہوتے ہیں جیسے 5 سال کے لیے ہوتے ہیں, ایسے عہدے جو الیکشن کے نتیجے میں کسی کینڈیڈیٹ کو ملتے ہیں, اور ایسے عہدے جن میں اس کو باقاعدہ تنخواہ ملتی ہے اور وہ قومی خزانے سے اس کو بجٹ ملتا ہے, فنڈز ملتے ہیں, تو وہ پبلک آفس ہے. اور وہ ایسا عہدہ ہوتا ہے جس میں عوام کے لیے, لوگوں کے لیے پالیسیز بنانی ہوتی ہیں یا پالیسیز کا نفاذ کرنا ہوتا ہے. تو دیٹ از پبلک آفس. تو میجر فنکشن میں سے پہلا فنکشن جو ہو گیا اس کا پولیٹیکل پارٹی کا نامینیٹنگ کینڈیڈیٹ فار پبلک آفس. تو فنکشن آف پولیٹیکل پارٹیز کا دوسرا فنکشن جو ہے انفارمنگ اینڈ ایکٹیویٹنگ سپورٹرز. دوسرا فنکشن اس کا ہے کہ یہ ووٹرز کو انفارم کرتی ہے اور ایکٹیویٹ کرتی ہے. ایکٹیویٹ انٹرسٹ اینڈ پارٹیسپیشن ان پبلک افیئرس, انہیں اپنے ساتھ پارٹیسپیشن پہ لے کے آتی ہے پبلک افیئرس میں. کس طرح سے کرتی ہے؟ پرائمریلی بائی کمپیننگ فار دیئر کینڈیڈیٹس. وہ اپنے کینڈیڈیٹ کے ساتھ جب کمپین چلا رہی ہوتی ہے تو وہ اس کمپین میں لوگوں کو اپنے ساتھ شامل کرتی ہے. لوگ جلسوں میں آتے ہیں, جلسوں کو پروسیشنز کہتے ہیں, تو وہ لوگ اس میں شامل ہوتے ہیں. گیدرنگز کہتے ہیں, کارنر میٹنگز کہتے ہیں. اور پھر دوسرا اس کا کام ہوتا ہے پولیٹیکل پارٹی کا کہ وہ ٹیکنگ سٹینڈ آن ایشوز. تو وہ مختلف ایشوز کے اوپر سٹینڈ بھی لیتے ہیں. ایشوز یعنی کوئی بھی ایشو ہو سکتا ہے, جیسا کہ اب اسرائیل سے تعلقات کیسے رکھتے ہیں فارن پالیسی میں, انڈیا کے ساتھ تعلقات کیسے رکھتے ہیں, طالبان کے ساتھ تعلقات کیسے رکھتے ہیں, اور انسائیڈ اکانومی کو کیسے چلانا ہے. کیا ہم نے آئی ایم ایف کے اوپر اپنی ڈپینڈنسی کو زیادہ کرنا ہے یا کم کرنا ہے, اور اس کے لیے کم کرنا ہے تو کیا اسٹریٹجی ہے. اب ہم نے انرجی کرائسس کو کس طرح سے ہینڈل کرنا ہے, انرجی کا جو مسئلہ ہے, اور آنے والے جو 10 سالہ 25 سالہ جو مسائل ہیں اس کو کس طرح سے ہم نے ہینڈل کرنا. اور اگلا جو اس کا فنکشن ہوتا ہے ایکٹیویٹنگ سپورٹرز میں, کرٹیسائزنگ دا کینڈیڈیٹس پوزیشنز آف دیئر اپوننٹس. تو جو مخالفین ہوتے ہیں, ان کے جو کینڈیڈیٹ ہوتے ہیں, ان کے اوپر تنقید کرنا. انفارم ووٹرز دا وے دے وانٹ دیم ٹو بی انفارمڈ. ایڈورٹائزنگ, اور ووٹرز کو انفارم کرتے ہیں کہ کوئی بھی چیز جو دینی ہو اپنے ایڈورٹیزمنٹ کے ذریعے سے
तो आप देखते होंगे कि हर पॉलिटिकल पार्टी इस तरह से अपने आप को एडवर्टाइज कर रही होती है लोगों तक पहुंचने के लिए। तो इसके जो दो फंक्शन हो गए, नॉमिनेटिंग द कैंडिडेट और इन्फॉर्मिंग एंड एक्टिवेटिंग सपोर्टर्स। तो अगला फंक्शन ये है, यूनाइट गवर्नमेंट। Members of political parties are connected because they are member of the same organization. तो जो पॉलिटिकल पार्टीज के लोग होते हैं वो एक दूसरे से जुड़े होते हैं क्योंकि वो उसी एक ऑर्गेनाइजेशन में होते हैं। यानी ये पीपल्स पार्टी के लोग हैं, ये मुस्लिम लीग के लोग हैं, ये अमेरिका में है तो डेमोक्रेट्स हैं, ये जो है ये रिपब्लिकन्स हैं, अगर यूके में चले जाए तो ये कंजर्वेटिव पार्टी के लोग हैं, या ये लेबर पार्टी के लोग हैं। तो वो आपस में उनको कनेक्टिविटी मिलती है अपने लाइक माइंडेड लोगों को। कैन लिंक मेंबर, अगला पॉइंट है दूसरा, कैन लिंक मेंबर एट डिफरेंट लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट बिगर गोल्स फॉर द पार्टी। और मेंबर को गवर्नमेंट के मुख्तलिफ लेवल्स पे इकट्ठा भी करना होता है ताकि वो पार्टी के जो बड़े बड़े मकासद हैं उसको हासिल करने में मदद दे। लिंक मेंबर, लिंक जो होता है ये हॉरिजेंटल भी होता है, लिंक जो होता है वर्टिकल भी होता है। हॉरिजेंटल ये हो गया कि सेंट्रल गवर्नमेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट में कितनी मिनिस्ट्रीज आती है, डिफेंस आती है, फॉरेन अफेयर्स आती है, फाइनेंस आती है। तो ये सारी एक दूसरे से इंटरलिंक होती है। सारी गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट्स में पार्टी के लोग बैठे होते हैं जो पार्टी को एनफोर्स कर रहे होते हैं। और फिर वर्टिकल में जाएं तो सेंट्रल गवर्नमेंट का ताल्लुक नीचे सूबाई हुकूमतों से भी होता है। जैसे पाकिस्तान में जो सूबा पंजाब है, ये हो गया, सिंध हो गया, बलूचिस्तान हो गया, केपीके हो गया। तो जिस हुकूमत, जो ऐसी पार्टी जो मरकज में हुकूमत बनाती है और इन सूबों में बना लेती है तो वो ज़्यादा स्ट्रांग हो जाती है, तो वो वहाँ भी अपना एजेंडे को उन सूबों में भी लेके जाती है जो उसकी तरजीहात होती हैं, जो उसकी पॉलिसी होती है। आखिरी पॉइंट है, यूनाइट गवर्नमेंट प्रॉम्प्ट्स इट्स सक्सेसफुल कैंडिडेट टू परफॉर्म वेल इन ऑफिस। अपने कैंडिडेट्स को कहते हैं कि अपने ऑफिस में अच्छा रोल प्ले करें, अच्छी परफॉर्मेंस दिखाएं। इफ दे फेल टू डू सो बोथ पार्टी एंड कैंडिडेट में सफर द कॉन्सिक्वेंसेज इन फ्यूचर इलेक्शन। अगर पार्टी और उसका कैंडिडेट दोनों में से कोई एक या दोनों फेल हो जाते हैं अपने जिम्मेदारियों को निभाने में, तो अगला जो इलेक्शन आता है उसमें लोग फिर उन्हें वोट नहीं देते। तो तीसरे फंक्शन के बाद चौथे फंक्शन पे आते हैं, इन्फ्लुएंस पॉलिसी गवर्निंग। हुकूमत का जो बेसिक काम होता है वो पॉलिसी डेवलप करना होता है। तो पॉलिसी क्या है? पब्लिक, पहला पॉइंट, पब्लिक ऑफिस होल्डर्स आर रेगुलरली चूजन ऑन द बेसिस ऑफ पार्टी। तो ये जो पब्लिक ऑफिस होल्डर होते हैं इनको मुसलसल इनका इंतखाब किया जाता है पार्टी में, और यानी मेंबरशिप इनकी बढ़ाई जाती है। कांग्रेस एंड स्टेट लेजिस्लेचर आर ऑर्गेनाइज्ड ऑन पार्टी लाइंस। कांग्रेस से मुराद है कि यहाँ तो है हवाला अमेरिका की कांग्रेस का। अमेरिका में कांग्रेस और हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, हाउस ऑफ कॉमन्स होता है, सॉरी हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव। तो सेनेट और हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव को कांग्रेस कहा जाता है, और ये स्टेट लेजिस्लेचर है। तो प्रेसिडेंट जो भी जिस पार्टी का भी मुंतखब होता है वो कोशिश करता है कि उसकी जमात कांग्रेस में ज्यादा से ज्यादा सीटें ले। पाकिस्तान में भी यही होता है कि जो भी जमात मरकज में हुकूमत बनाती है उसकी कोशिश होती है सूबों में भी हुकूमत बने और सूबों की सूबाई असम्बलियों में उनकी पार्टी अक्सरियत में हो, ताकि कानून साजी बनाना आसान हो, ताकि उनके कोऑर्डिनेशन से पॉलिसीज को इम्प्लीमेंट करना आसान हो। तो कांग्रेस एंड स्टेट लेजिस्लेचर आर ऑर्गेनाइज्ड ऑन पार्टी लाइंस। नीचे जो उसका डिटेल में पॉइंट दिया हुआ है, सब पॉइंट, पार्टनरशिप, गवर्नमेंट एक्शन बेस्ड ऑन फर्म एलिजियंस टू पॉलिटिकल पार्टी। तो गवर्नमेंट के जितने भी फैसले होंगे वो फैसले पॉलिटिकल पार्टी, जिस पॉलिटिकल पार्टी से वो मुंतखब होते हैं उसके मुताबिक। तो मतलब ये है कि गवर्नमेंट में जो लोग जाते हैं वो अपनी पार्टी के मुताबिक ही फैसले करते हैं। लेजिस्लेटिव एंड एग्जीक्यूटिव ब्रांचेस मस्ट कोऑपरेट इन ऑर्डर टू अकम्प्लिश एनीथिंग। तो जो हुकूमत की तीन ब्रांचेस होती हैं, मैंने ये आपको बताया है कि हुकूमत जुडिशरी, इंटरप्रेट लॉज, लेजिस्लेटर, लेचर, इनेक्ट लॉज, लेजिस्लेट लॉज, और एग्जीक्यूटिव इम्प्लीमेंट लॉज। तो ये जो खास तौर पे जुडिशरी के अलावा जो लेजिस्लेचर होती है और एग्जीक्यूटिव ब्रांचेस होती है,
ये एक दूसरे से कॉपरेट करना इनका जरूरी होता है। फॉर एग्जाम्पल पाकिस्तान में जो लेजिस्लेचर है वो नेशनल असम्बली कहलाती है। नेशनल असम्बली में मौजूद एमएनए जो होते हैं, उनमें से जो पार्टी 172 अरकान की हिमायत हासिल कर लेती है वो वजीर आजम बना लेती है। तो वजीर आजम जो होता है वो एग्जेक्टिव होता है, तो एग्जेक्टिव अपनी जमात के जरिए से लेजिस्लेचर में अपनी मर्जी की कानून साजी करवाता है, तो कोऑपरेट करते हैं एक दूसरे के साथ। आगे चलते हैं, पोलिटिकल पार्टीज प्रोवाइड द चैनल फॉर दिस ब्रांचेस टू वर्क टुगेदर। ये पोलिटिकल पार्टीज के जरिए से ही होता है कि वो लेजिस्लेचर और एग्जेक्टिव को कॉपरेशन पे ले आते हैं। अगला फंक्शन है इसका वॉच डॉग। द वॉच डॉग का मतलब निगरान। द पार्टी नॉट इन पावर क्लोजली वॉचेज द एक्शंस ऑफ द पार्टी इन पावर। एक पार्टी, पॉलिटिकल पार्टी ताकत में आ गई, उसके पास इक़्तिदार आ गया, उसके पास गवर्नमेंट आ गई, वो परफॉर्म करने लग जाती है। तो पॉलिटिकल पार्टी है जो उसके बाद इसका नंबर है, वो उसकी निगरानी शुरू कर देती है, और वो निगरानी जो है वो उसके ऊपर तनकीद के जरिए से उसका इजहार करती है। तो फुल उनके ऊपर परफॉर्मेंस के ऊपर उनकी नजरें होती है। पार्टी दैट कंट्रोल्स एग्जीक्यूटिव ब्रांच ऑफ गवर्नमेंट, द प्रेसिडेंसी एट द नेशनल लेवल और द गवर्नरशिप एट द स्टेट लेवल। तो ये वो पार्टी होती है जो रूलिंग पार्टी होती है, जो अमेरिका में प्रेसिडेंट जिसका बना हो, और रियासतों में वहाँ प्रेसिडेंट के बाद गवर्नर्स होते हैं। हमारे यहाँ प्राइम मिनिस्टर होता है मरकज में, और सूबों में चीफ मिनिस्टर्स होते हैं। तो दोनों सतहों पे उनकी मुखालफत होती है, अपोजिशन पार्टी उन पर नजर रखती है उनकी परफॉर्मेंस पे। पार्टी आउट ऑफ पावर ट्राइज टू कन्विंस द वोटर्स दैट दे शुड बी द वंस मेकिंग द डिसीजंस। तो पार्टी जो पावर में होती है वो लोगों को कन्विंस करती है कि जो भी फैसले हों हुकूमत के वो आपके मुताबिक हों, लोगों के मुताबिक हों। तो उनकी सारी पॉलिसी ये होती है, और वो कहते हैं कि वो ये भी फर्क बताते हैं कि आपके मुताबिक फैसले नहीं हो रहे। ऑफन makes those in power more responsive to wishes and concern of the people। और जो लोग पावर में होते हैं वो लोगों की जो ख्वाहिशात हैं और उनकी जो तशवीश होती है, कंसर्न्स जिन पर उनको तवज्जो चाहिए होती है, तो उसके लिए ज़्यादा उनका फोकस होता है। यानी जो पॉलिटिकल पार्टीज आउट ऑफ पावर होती है वो लोगों को एंगेज करती है और बताती है कि आप ही जो है वो डिसीजन मेकिंग कर सकते हैं, और आप के मुतालिक ये पॉलिसी गवर्नमेंट की जो है ना वो ठीक नहीं है। और जो गवर्नमेंट होती है वो अवाम की ख्वाहिशात के मुताबिक, जो गवर्नमेंट में पार्टी होती है वो अवाम की ख्वाहिशात के मुताबिक चलने की कोशिश करती है, ताकि लोगों को अपने साथ एंगेज किया जा सके। नीचे मैंने थोड़ी सी वो दे दी है और इसके फंक्शंस। तो इट मेक द वर्किंग ऑफ पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट पॉसिबल, फार्मुलेट public policies, educate public opinion, provide political stability, helps recruitment of leaders, political education, provide a link between people and government, coordinate different organs, create unity in the nation। तो ये मैंने थोड़ा सा एक और आपको समरी बना के ना, जो और भी हो सकते हैं इसके फंक्शंस, वो बयान कर दिए हैं। तो ये आपने पॉलिटिकल पार्टीज का सवाल जो है ना, इसको हमने देख लिया। अब मैं आपको 5 मिनट का वक्फा देता हूँ, 3 मिनट का। तो फिर मैं दूसरी जो है स्लाइड अपलोड करता हूँ, हम वो पढ़ते हैं। तो आप इतनी देर में फ्रेश हो ले, मैं अभी फ्रेश हो लूँ है।
हाँ जी बच्चों, आ गए हो? आर यू देयर? हेलो। Yes, sir.
Yes, sir. اوکے ویری گڈ ویری گڈ. یہ جو ہماری اب اگلی ہمارا ٹاپک ہے وہ ہے سوشلائزیشن، پولیٹیکل سوشلائزیشن. سوشلائزیشن کا لفظ سوسائٹی سے نکلا ہے. تو سوسائٹی جو ہے اس میں جا کے آپ نے گھلنا ملنا کیسے ہے. تو اگر پہلی آپ یہ امیج دیکھیں، درمیان میں آپ اپنے آپ کو تصور کر لیں کہ یو آر این انڈیویژل. آپ جب سوسائٹی میں نکلتے ہیں، یعنی اپنی فیملی سے آؤٹ باہر کی طرف. فیملی میں بھی کچھ چیزیں ہوتی ہیں، بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، لیکن ہم یہاں دیکھ رہے ہیں کہ ہم فیملی سے نکل کر باہر معاشرے میں کس طرح سے لوگوں سے ملنا ہے. تو آپ کے اوپر جو انفلوئنس ہوتے ہیں اس باہر نکلتے ہوئے، تو جیوگرافک ایریا کہ آپ کس علاقے میں رہتے ہیں. لوگ پوچھتے ہیں نا آپ کہاں رہتے ہیں. ہر ایریا کی ایک اپنی خصوصیت ہوتی ہے. جیسے کہ جو لوگ اندرون ملتان رہتے ہیں ان کا مزاج اور ہے، جو لوگ دیہاتوں والی سائڈ پہ رہتے ہیں ان کا مزاج اور ہے. تو جیوگرافک ایریا بڑا امپورٹنٹ ہے جہاں آپ رہتے ہیں، وہاں کے لوگ کیسے ہیں. دوسری چیز ایتھیکل ریشل ہیریٹیج. آپ کا تعلق کس نسل کے لوگوں سے ہے. کیا آپ مقامی لوکل ہیں، یہاں کے سرائکی ہیں فار ایگزامپل، اور یا آپ بلوچستان سے ہیں، یا آپ کے پی کے سے ہیں، سندھ سے ہیں. تو آپ کی نسل اور اس علاقے سے آپ کا تعلق، یہ چیز بھی آپ پر اثر انداز ہوتی ہے. آپ کی جینڈر کیا ہے، میل ہے فیمیل ہے. آپ کے فرینڈس کیسے ہیں، آپ کا ریلیجن کیا ہے، مذہب آپ کا، آپ کی فیملی کیسی ہے، آپ کا سوشل سٹیٹس کیا ہے. سماج میں جو سوشل سٹیٹس ہوتا ہے وہ اکانومی سے بھی جڑا ہوتا ہے، پالیٹکس سے بھی جڑا ہوتا ہے. اور وہ آپ کا سوشیو اکنامک سٹیٹس، اپر کلاس سے ہیں، مڈل کلاس سے ہیں، لوور کلاس سے ہیں، وہ آپ پر انفلوئنس کرتا ہے. آپ کی ایجوکیشن، آپ بہت اچھے پڑھے لکھے ہیں تو آپ کا مائنڈ سیٹ اور ہوگا، انفلوئنس اور ہوگا آپ کا. اگر آپ نہیں پڑھے لکھے تھے تو آپ کی ایجوکیشن نہیں ہے تو آپ کا مائنڈ سیٹ اور ہوگا. قانون کیسا جس میں آپ رہ رہے ہیں، اور آپ کا سب سے امپورٹنٹ میڈیا کیسا ہے، جس میڈیا کو آپ سنتے ہیں، دیکھتے ہیں، انفلوئنس لیتے ہیں، وہ میڈیا کیسا ہے. تو دیز آر سم آف دا انفلوئنسز آن انڈیویژل. ہمارے اوپر، فرد کے اوپر یہ اثرات ہوتے ہیں سارے ماحول کے. تو آپ انہی میں رہ کے سوچ رہتے ہو. آپ ہر بات کو پہلے سوچتے ہو پھر کرتے ہو، جواب دیتے ہو. تو آپ کن چیزوں سے اس کو چیک کر رہے ہوتے ہو. تو یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں جو آپ چیک کر رہے ہوتے ہیں. آپ کے لاشعور میں یہ چیزیں بیٹھی ہوتی ہیں. تو اب آتے ہیں ذرا نیکسٹ کی طرف، ایجنٹس آف سوشلائزیشن. تو اگر ہم کہیں کہ یہ جو انفلوئنس والی بات ہے، کون کون سی چیزیں انفلوئنس کرتی ہیں، تو اس میں ان کو بھی ایجنٹس کہہ سکتے ہیں. اور یہ جو پیچھے ہم نے ذکر کیا ہے، تو یہ سارے ایجنٹس آف سوشلائزیشن ہیں پچھلی جو سلائیڈ میں. اور اب جو یہ کلرفل سلائیڈ آئی ہے اس میں بھی آپ کے سامنے ہے. پہلے ہم دیکھ لیتے ہیں کہ لکھا کیا ہوا. یہ ایجنٹس آف سوشلائزیشن: the specific individuals, group and institutions that enable socialization to take place. تو یہ وہ گروپ ہوتے ہیں. آپ یا تو انڈیویجول، آپ کو کوئی ایک بندہ انفلوئنس کرے گا، ون انڈیویجول، یا آپ کو ایک گروپ انفلوئنس کرے گا، یا آپ کو انسٹیٹیوشن انفلوئنس کرے گا. جب آپ گھر سے باہر نکلتے ہیں، گھر میں بھی انفلوئنس ہوتا ہے، لیکن میں سوسائٹی کے ساتھ انٹریکشن کی بات کر رہا ہوں. سوسائٹی بھی، فیملی بھی اس میں سے ایک انسٹیٹیوشن ہے. تو لیکن سوشلائزیشن کے جو ایجنٹس ہیں اس کو ہم اگر کلاسیفائی کریں تو ون پرسن، گروپ اینڈ انسٹیٹیوشن، یہ تین ایجنٹس ہوتے ہیں جو آپ کو
سکھاتے ہیں کہ ہاؤ ٹو انٹریکٹ ود دا سوسائٹی، سوسائٹی سے انٹریکٹ کیسے کرنا ہے، سوسائٹی سے بات کیسے کرنی ہے سوسائٹی میں رہتے ہوئے، اور کس طرح سے اپنے مقاصد کو حاصل کرنے ہیں۔ تو ان دا یونائٹیڈ اسٹیٹس دا پرائمری ایجنٹ آف سوشلائزیشن انکلوڈ فیملی، دا پیئر گروپ، دا اسکول اینڈ دا ماس میڈیا۔ تو ہم اس کو جو ایجنٹس آف سوشلائزیشن ہے اس کو ہم دو حصوں میں تقسیم کر لیتے ہیں، ایک پرائمری ایجنٹ اور ایک سیکنڈری ایجنٹ۔ اس میں جو پرائمری ایجنٹس ہیں یعنی جو بنیادی ہیں، جو آپ کو پیار کر دیتے ہیں، جو آپ کو سب سے پہلے اثر ڈالتے ہیں، وہ نمبر ون فیملی ہے جو آپ پر اثر ڈالتی ہے۔ پیئر گروپ، پیئر گروپ کہتے ہیں آپ کے نا جو ساتھ ایک کلاس ہوتی ہے ایک وقت میں، وہ آپ کا پیئر گروپ ہوتا ہے۔ مثلا اس وقت آپ سپیریئر سروسز اکیڈمی کے ایک بیچ میں آپ شامل ہیں، اس بیچ میں لڑکیاں بھی ہیں لڑکے بھی ہیں، تو وہ آپ کے سارے یہ پیئر گروپس ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ پیئر ساتھی۔ اور اس سے پہلے آپ جہاں پڑھتے تھے وہ وہاں وہ والے پیئر گروپس اس وقت کے۔ دوسرا جو پرائمری ایجنٹ ہے وہ فیملی کے بعد پیئر گروپ، پھر سکول جہاں سے آپ پڑھے ہیں، اور ماس میڈیا جو آپ میڈیا دیکھتے ہیں۔ میڈیا میں بہت سارے چیزیں آ جاتی ہیں۔ کل ہم نے ڈسکس کیا تھا جب آپ پبلک اوپینین پڑھ رہے تھے، پبلک اوپینین کو میڈیا کیسے انفلوئنس کرتا ہے۔ تو میڈیا میں سب سے پہلے الیکٹرانک میڈیا، جس میں کیبلز ہوتی ہیں، جو مختلف چینلز ہوتے ہیں، وہ الیکٹرانک میڈیا ہوتا ہے۔ پھر ہوتا ہے پرنٹ میڈیا جس میں اخبارات ہوتے ہیں، اور پھر ہوتا ہے یہ سوشل میڈیا جس میں آپ کے پاس ایپس ہوتی ہیں جس کے ذریعے سے آپ دنیا سے جڑ جاتے ہیں۔ تو یہ جو پرائمری یہ جو ماس اسے سارے کو ملا کے یعنی اس پرنٹ میڈیا، الیکٹرانک میڈیا اور سوشل میڈیا، اس سارے کو اگر ہم ملا لیں تو وہ ماس میڈیا بن جاتا ہے۔ تو یہ پرائمری یونٹس ہیں جو انفلوئنس کرتے ہیں۔ اور سیکنڈری میں آپ کی جو اگر آپ اس پہ آ جائیں، اس میں آپ کو پرائمری بھی نظر آئیں گے اور سیکنڈری بھی نظر آئیں گے۔ تو اس میں ریلیجن ہے، گورنمنٹ ہے، ورک ہے، اور جو ہے یہ ایک ذرا تھوڑا سا بلر ہے بلو میں۔ بہرحال تو ورک پلیس جہاں آپ ورک کرتے ہیں، امپلائمنٹ ہوتی ہے، آپ وہاں سے پیسہ کماتے ہیں، وہاں کچھ رولز ہوتے ہیں اور کچھ رولز ہوتے ہیں۔ اسی طرح سے گورنمنٹ ہوتی ہے، گورنمنٹ آپ کو لاز دیتی ہے، سیکیورٹی دیتی ہے آپ کو، جو ہے اور سہولتیں دیتی ہے۔ اسی طرح سے مذہب ہوتا ہے، مذہب آپ کو ویلیوز دیتا ہے، یعنی آپ کو اصول دیتا ہے زندگی گزارنے کے۔ کوئی ٹینجیبل چیز نہیں دیتا، کوئی کنکریٹ چیز نہیں مذہب دیتا ہوتا، مذہب اصول دیتا ہے۔ تو دیز آر دا ایجنٹس آف سوشلائزیشن۔ اب آتے ہیں پولیٹیکل سوشلائزیشن کے ساتھ۔ سوشلائزیشن کو سمجھ لیا، تو سوشلائزیشن سے پہلے اگر ہم جوڑ لیں پولیٹیکل، تو وہ پولیٹیکل سوشلائزیشن ہو جائے گی۔ یہ جو ٹاپکس ہیں آپ پڑھ رہے ہو، پبلک اوپینین، پولیٹیکل پارٹیز، یہ کمپیریٹیو پالیٹکس کے ٹاپکس ہیں۔ جس طرح سے آپ نے ویسٹرن پولیٹیکل تھاٹ پڑھی، جس طرح سے آپ نے تھوڑا سا اسلامک پولیٹیکل تھاٹ دیکھی، اور اب ہم کمپیریٹیو پالیٹکس کے جو امپورٹنٹ یہ سارے ٹاپکس ہیں وہ کور کرتے جا رہے ہیں۔ تو پولیٹیکل سوشلائزیشن اس میں سے ایک ٹاپک ہے کمپیریٹیو پالیٹکس کا۔ کمپیریٹیو پالیٹکس دیکھتی ہے کہ کمپیریزن کیسے کیا جا سکتا ہے ایک سسٹم کے اندر، اس سسٹم میں انسٹیٹیوشن کیسے ہوتے ہیں، اس سسٹم میں انڈیویجول کیسے ہوتے ہیں، اس سسٹم میں کا کلچر کیسا ہوتا ہے۔ تو ہم سسٹم کو اسٹڈی کرتے ہیں۔ تو پولیٹیکل سوشلائزیشن بھی اس میں سے ایک ٹاپک ہے۔ پولیٹیکل، اب میں اس کی ڈیفینیشن میں آتا ہوں۔ پولیٹیکل سوشلائزیشن از اے سائیکولوجیکل کنسپٹ۔ تو یہ نفسیاتی ہے، اس کا تعلق آپ کی نفسیات سے۔ نفسیات کیا ہوتی ہے؟ نفسیات، پولیٹیکل سائیکالوجی از دا اسٹڈی آف مائنڈ، وہ آپ کے مائنڈ کے ساتھ اسٹڈی کرتی ہے۔ دا سائیکالوجی آف این انڈیویژل وچ ڈیلز ود دا اورینٹیشن آف این انڈیویژل ٹوورڈز پولیٹیکل آبجیکٹس۔ تو یہ سائیکالوجی کسی فرد کی، وہ سائیکالوجی جو ایک فرد کا سیاسی چیزوں کے بارے میں رجحان تخلیق کرتا ہے، یعنی کسی فرد کا نفسیاتی رجحان جو کسی سیاسی مقصد کے لیے ہو، سیاسی چیز کے لیے ہو، سیاسی
शख्सियत के लिए हो, सियासी इदारे के लिए हो, तो ये वो साइकोलॉजी है, पॉलिटिकल सोशलाइजेशन। आप की इकोनॉमिक ओरिएंटेशन भी होती है, आपकी सोशल ओरिएंटेशन भी होती है, और आपकी पॉलिटिकल ओरिएंटेशन भी होती है। आप में से कोई भी ये नहीं कह सकता कि आप किसी एक सियासी जमात की तरफ नहीं हो, आप न्यूट्रल हो, आप कोई नहीं कह सकता। साइकोलॉजिकली आपका किसी न किसी सियासी जमात की तरफ एक बेंड होगा। तो क्योंकि आपकी उससे रिलेटेड सोशलाइजेशन पहले से हो चुकी है। तो आगे चले। पॉलिटिकल सोशलाइजेशन, इट इज रिलेटेड टू पॉलिटिकल कल्चर, पॉलिटिकल सोशियोलॉजी। तो पॉलिटिकल सोशलाइजेशन का ताल्लुक पॉलिटिकल कल्चर से भी है, पॉलिटिकल सोशियोलॉजी से भी है। तो पॉलिटिकल कल्चर क्या होता है? ऐसा कल्चर जिसमें, यानी हमारा, हम किस माहौल में रह रहे हैं, उसमें ताकत की तकसीम कैसे की गई है, तो हम उसको पॉलिटिकल कल्चर कहते हैं। हम पॉलिटिकली एक्टिव जब होते हैं तो हमारा रवैया क्या होता है? जैसा कि कल पॉलिटिकली एक्टिव हुए लोग इमरान खान के लिए, तो उन्होंने तोड़ फोड़ की। तो इट इज आवर पॉलिटिकल कल्चर। कोई भी जमात जब ताकत में आ जाती है तो वो तोड़ फोड़ करना, अपना प्रोटेस्ट करना और सड़कों पे जाना अपना राइट समझती है। अभी इतने हम मेच्योर नहीं हुए कि हम प्रोटेस्ट भी करें और तोड़ फोड़ भी ना करें। तो एक एक्सट्रीमिज्म हमारे पॉलिटिकल कल्चर में है। इसे एक्सट्रीमिस्ट टेंडेंसीज कहेंगे, एक्सट्रीमिस्ट ओरिएंटेशन कहेंगे। और कि अपने सियासी मकासद को हासिल करने के लिए आप वायलेंस की तरफ चले जाते हैं। तो पॉलिटिकल कल्चर से रिलेटेड है पॉलिटिकल सोशलाइजेशन। माहौल कैसा है? पॉलिटिकल सोशियोलॉजी, सोशियोलॉजी इज द स्टडी ऑफ सोसाइटी। तो सोसाइटी में जो पॉलिटिक्स हो रही होती है उसको पॉलिटिकल सोशियोलॉजी कहते हैं। तो दूसरी तरफ अगर आ जाए, इस तरफ आ जाते हैं, ये इंपॉर्टेंट मीन्स ऑफ। तो पॉलिटिकल पॉलिटिकल सोशलाइजेशन जो है, इसको हम एड्रेस कर रहे हैं कि एक तो साइकोलॉजिकल होती है, और ये एक रुझान पैदा करती है हमारा सियासत की तरफ। और ये जो साइकोलॉजी है, ये कल्चर और सोशियोलॉजी से मुतासिर होती है, सोसाइटी के पॉलिटिकल सिस्टम से मुतासिर होती है। सोसाइटी में पॉलिटिकल कल्चर, यानी जो कुछ चलता है पॉलिटिकल कल्चर में, उससे मुतासिर होती है। अब आते हैं दूसरी साइड पे। Political socialization is an important means of intergovernmental and intercontinental transmission of culture. तो इसके जरिए से हम एक हुकूमत से दूसरी हुकूमत का जो ताल्लुक होता है, स्टेट और स्टेट गवर्नमेंट का, उसमें, और ग्लोबल, यानी कॉन्टिनेंटल ग्लोबल जो सियासी माहौल होता है, उसमें हम अपने कल्चर को ट्रांसमिट करते हैं। मतलब क्या है इसका? इसकी मिसाल पहले मैं समझाता हूँ, मिसाल से फिर आपको समझ में आएगा ये ट्रांसमिशन कैसे होती है कल्चर की, पॉलिटिकल सोशलाइजेशन कैसे होती है। बिलावल भुट्टो जरदारी गोवा में गए 4 मई को, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की इजलास। वहाँ जो होस्ट कंट्री था वो इंडिया था। अब इंडिया से हमारे रिलेशनशिप होस्टाइल कंट्री के हैं। बिलावल भुट्टो वहां पहुंचे तो जय शंकर मेनन, उनके जो काउंटर पार्ट थे, जो उनके, जो वहाँ के मिनिस्टर ऑफ फॉरेन अफेयर्स थे, उन्होंने नमस्ते किया, हाथ जोड़े, अब जोड़कर इन्हें वेलकम किया। तो उनकी जो पॉलिटिकल सोशलाइजेशन है उसमें वो अपना नमस्ते करते हैं। पाकिस्तानी जो हैं, ये अगर होस्ट कंट्री को फेवर देनी है तो उसको भी नमस्ते कह देते हैं, वरना ये सलाम कर सकते हैं कि आप सलाम, अस्सलाम वालेकुम। ये हमारे कल्चर में। तो हमारे कल्चर में सलाम करना, गले मिलना, लोगों से उठ के मिलना लोगों से पसंद किया जाता है। उनके कल्चर में नमस्ते कहना पसंद किया जाता है। तो बिलावल भुट्टो ने पाकिस्तान की पॉलिटिकल सोशलाइजेशन को ट्रांसमिट किया इंडिया में, स्टेट और स्टेट इंटर गवर्नमेंटल इंटरेक्शन में। और जब ग्लोबल लेवल पे जाते हैं तो पाकिस्तानी लिबास पहन के चले जाते हैं, शेरवानी पहन के चले जाते हैं, जिना कैप पहन के चले जाते हैं हमारे लीडर्स, ताकि आप पाकिस्तानी कल्चर को प्रमोट कर सकें, पॉलिटिकल कल्चर को, पॉलिटिकल सोशलाइजेशन कर सकें पाकिस्तानी हिसाब से। अगला जो जुमला है, इन दिस वे सोसाइटी ट्रांसमिट इट्स पॉलिटिकल कल्चर फ्रॉम जनरेशन टू जनरेशन एंड फ्रॉम कॉन्टिनेंट टू कॉन्टिनेंट। एक तो ये पॉलिटिकल कल्चर जो होता है, ये दूसरा पॉइंट है। पॉलिटिकल सोशलाइजेशन एक तो गवर्नमेंट और गवर्नमेंट के दरमियान होती है, दूसरा ये ग्लोबल होती है, यानी ग्लोबल सोसाइटी में भी यही सोशलाइजेशन होती है। आप दूसरे मुल्कों के में जाकर सीखते हैं, कुछ उनसे भी सीख के लेके आते हैं, कुछ खुद को भी सिखाते हैं। तो और ये जो पॉलिटिकल सोशलाइजेशन है, ये ट्रांसमिट होती है
ایک نسل سے دوسری نسل کو، یعنی ایک جنریشن دوسری جنریشن کو بھی ٹرانسمٹ کرتی ہے. کسی کا باپ اگر مسلم لیگ میں ہے تو وہ مسلم لیگ کو، اس کے بچے مسلم لیگ کو سپورٹ کریں گے. کسی کا باپ اگر پیپلز پارٹی میں ہے تو اس کے بچے بھی پیپلز پارٹی کی طرف رجحان رکھیں گے. چینج بھی ہو سکتا ہے، اس کا کوئی ہارڈ رول تو نہیں ہے، لیکن یہ شفٹ ہوتا ہے اگلی نسل تک، پولیٹیکل سوشلائزیشن. The next last point is the process helps societies to achieve cohesion through shared understanding of values, norms and symbols. تو یہ جو پولیٹیکل سوشلائزیشن میں ہمارے اصول ہوتے ہیں، ویلیوز، ہماری روایات ہوتی ہیں، نارمز، ہمارے جو علامتیں ہوتی ہیں، سمبلز، یہ شیئرڈ ہو جاتی ہیں، ایک جیسی ہوتی ہیں سب کی، جس سے کوہیژن آتی ہے. کوہیژن کہتے ہیں جڑنا، یونٹی. تو پولیٹیکل سوشلائزیشن میں لوگ جڑ جاتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ اپنے ویلیوز، نارمز اور سمبلز کے ذریعے سے. تو ویلیوز کیا ہیں؟ پاکستان میں جڑے ہوئے کس چیز سے لوگ ہیں؟ اگر پاکستان کے پولیٹیکل سوشلائزیشن کے ماحول کو دیکھیں یہاں کیسی ہوتی ہے، تو ہم اسلامک ویلیوز کو پسند کرتے ہیں. جو ہمارے پولیٹیکل سوشلائزیشن میں ہم اسے بہتر سمجھتے ہیں، اس کے خلاف بات نہیں سکتے ہم. اور ہماری جو نارمز ہیں، وہ نارمز میں ہم بڑوں کا احترام کرتے ہیں، ان کے لیے اٹھ کھڑے ہوتے ہیں. ہو سکتا ہے دوسرے کلچر میں ایسا نہ ہو. سمبل سے کیا مراد ہے؟ تو ہر پارٹی کا جو جھنڈا ہے اس کا سمبل ہوتا ہے. تو ہمارے لیے جو جوڑنے والا جھنڈا ہے وہ تو پاکستان کا جھنڈا ہے. تو ہماری سوشلائزیشن میں پاکستان کا جھنڈا، پاکستان کا قومی ترانہ اور 23 مارچ، دے آر دا significant symbols of our political socialization. ہم 14 اگست کو بھی نکلتے ہیں، سارے خوش ہوتے ہیں، ہمارے لیے عید کا سمے ہوتا ہے. 23 مارچ کو بھی ہمارے لیے چھٹی اور خوشی کا دن ہوتا ہے، پریڈ ہوتی ہیں. تو اس سے ہماری اپنے تاریخ سے جڑت پیدا ہوتی ہے، سیاسی تاریخ سے. تو پولیٹیکل سوشلائزیشن جو اس پوائنٹ کو سمجھنے کے بعد سمجھ آیا کہ یہ ایک نفسیاتی چیز ہے، سائیکولوجیکل ہے، جس سے ہم سیاست کی طرف اپنے رجحان کا تعین کرتے ہیں. اور یہ جو رجحان ہوتا ہے، یہ ایک گورنمنٹ دوسری گورنمنٹ کو بھی اس رجحان کے ساتھ کو پیش کرتی ہے، اس کے ساتھ انٹریکشن کرتی ہے، اور یہ گلوبل سطح پہ بھی کرتی ہے. اور یہ جو رجحان ہوتا ہے پولیٹیکل سوشلائزیشن کا نفسیاتی، یہ ایک نسل سے دوسری نسل تک جاتا ہے، اور اس کے ذریعے سے تمام سوسائٹی جڑ جاتی ہے ایک دوسرے سے. اس کا فائدہ کیا ہے؟ اب آتے ہیں اس کے فائدے کی طرف. سگنیفیکینس آف پولیٹیکل سوشلائزیشن. تو اس کی اہمیت کیا ہے؟ نمبر 1، ڈیولپمنٹ ایٹیٹیوڈ. ہمارا ایٹیٹیوڈ، ہمارا ایک رویہ سیاست کی طرف یہ ڈیولپ کرتا ہے پولیٹیکل سوشلائزیشن. اور پولیٹیکل سسٹم کے حوالے سے، جیسے ہمارا جو پولیٹیکل سسٹم ہے وہ ملٹی پارٹی پولیٹیکل سسٹم ہے، ڈیموکریسی ہے، یہاں الیکشنز ہوتے ہیں، یہاں ملٹری کو بڑی طاقت حاصل ہے، ہم اس کی عزت کرتے ہیں. یہاں سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ آپس میں لڑتی جھگڑتی رہتی ہیں. تو ہمارا بھی ایٹیٹیوڈ ان کی طرف سے کسی حد تک انٹالرنٹ ہوا ہے. ہمارا بھی، ہم دوسرے کی رائے کو قبول نہیں کرتے جلدی یہاں جو ہے. تو ہمارے ایٹیٹیوڈ بنتے ہیں. یہ ایٹیٹیوڈ پازیٹیو بھی ہوتے ہیں، نیگیٹو بھی ہوتے ہیں. بہرحال اگر سیاسی نظام مستحکم رہے، انتخابات، تو ہمارا جو ایٹیٹیوڈ ہے وہ پازیٹیوٹی کی طرف چلا جاتا ہے پولیٹیکل سوشلائزیشن کے ذریعے سے. انکریج لائلٹی ٹو دا نیشن. تو پولیٹیکل سوشلائزیشن میں جو قوم ہوتی ہے وہ جو ہے وہ لوگ اپنی قوم کے ساتھ لائلٹی کی طرف آتے ہیں، یعنی وفاداری کی طرف آتے ہیں، اپنی قوم سے محبت شروع ہوتی ہے اس کے ذریعے سے. فاسٹرنگ ویلیوز اینڈ ادھر سپورٹ فار نیشن اور ایلینیشن فار دا سسٹم. دو چیزیں ہو سکتی ہیں پولیٹیکل سوشلائزیشن کے نتیجے میں. آپ جس سسٹم میں رہ رہے ہیں، یا تو آپ سسٹم کو سپورٹ کرنے لگ جائیں گے، یا آپ ایلینیٹ ہو جائیں گے، یعنی آپ اس سسٹم سے بے حس ہو جائیں گے. تو ایلینیشن کا مطلب ہوتا ہے کہ جب فرد پولیٹیکلی سوشلائز ہونا پسند نہ کرے، پولیٹیکل ایکٹیویٹیز میں پارٹیسپیٹ کرنا پسند نہ کرے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ایلینیشن، ڈیٹیچ ہو گیا ہے پولیٹیکل سسٹم سے، اسے پولیٹیکل سسٹم پہ اعتبار نہیں رہا. تو یہ جو پولیٹیکل سوشلائزیشن اگر آپ کو لے جائے اپنی قوم کو سپورٹ کرنے کی طرف، تو وہ اس سے پورا پولیٹیکل سسٹم مضبوط ہوتا ہے اور یونٹی اور اتفاق ہوتا ہے. اور اسی طرح سے
اس کی جو اہمیت ہے وہ یہ چینج ان پولیٹیکل کلچر. اور پولیٹیکل کلچر میں چینج بھی آتا ہے پولیٹیکل سوشلائزیشن سے. اگر آپ پارٹیسپیٹری ہیں یعنی آپ لوگوں میں آپ کو پولیٹیکل پروسیس میں شامل ہوتے ہیں تو پولیٹیکل کلچر چینج ہوگا. اگر آپ اس سے آئسولیٹ ہو جاتے ہیں نکل جاتے ہیں تو پولیٹیکل کلچر پھر ایلیٹ کیپچر ہو جاتا ہوتا ہے یعنی اوپر بیٹھے ہوئے ایلیٹ کلاس اس میں پاور کو استعمال کرتی ہے. اگر مڈل کلاس اس میں انوالو ہوتی ہے زیادہ سے زیادہ انوالو ہوتی ہے تو مڈل کلاس کے فیور میں ہو جاتا ہے. اور اگر وہ مڈل کلاس گراؤنڈ چھوڑ دیتی ہے تو پھر ایلیٹ اس کو کیپچر کر لیتی ہے. اور زیادہ لوگ جب پارٹیسپیٹ کریں گے تو سیاسی استحکام بھی آتا ہے کیونکہ زیادہ لوگوں کا اسٹیک ہو جاتا ہے اور پھر پبلک اوپینین انسٹیبلٹی کے لیے بات کر رہی ہوتی ہے. اور اس سے پھر ہم جو معاشرہ ہے وہ اپنی ترقی میں جو سیاسی ترقی ہوتی ہے ڈیولپ ہوتی ہے وہ اس میں آگے بڑھتا ہے. اسے پولیٹیکل ڈیولپمنٹ کہتے ہیں. کہ پولیٹیکل ڈیولپمنٹ کیسے ہوتی ہے کہ آپ ایک انیشیل سٹیج سے آپ ابتدائی سٹیج سے اب آپ میچورٹی کی سٹیج کی طرف جا رہے ہیں پولیٹیکلی آپ میچور ہو رہے ہیں تو اسے سوشلائزیشن ضروری ہے برنگ پولیٹیکل ڈیولپمنٹ. تو اس کا جو پولیٹیکل اس کے لیے جو وہ لازمی چیز یہ ہے کہ آپ جو ہے نا پولیٹیکل پروسیس میں شامل ہوتے چلے جائیں. یہ چیز پہلے آنی چاہیے تھی. جو ڈیفینیشن ہے وہ بعد میں آگے بہرحال اس کو ایک آدھی ڈیفینیشن کو پڑھ لیتے ہیں اور پھر ہم ٹائپس کی طرف چلے جاتے ہیں. The process, political socialization, the process in which individual in political system learn their political orientation and disposition is called political socialization. Political orientation رجحانات کو کہتے ہیں, disposition مزاج کو کہتے ہیں. تو مزاج جو ڈھل جائے, مزاج آپ کا بن جائے, اس کو پولیٹیکل سوشلائزیشن کہتے ہیں. مزاج سیاسی مزاج. تو اس میں فرد جو ہے وہ کچھ اپنی ویلیوز اپنی عادتیں جو ہے وہ جنریٹ کرتا ہے پولیٹیکل سوشلائزیشن کے نتیجے میں. اور آگے چلتے ہیں جی ٹائپس پہ آ جاتے ہیں. ٹائپس زیادہ وہ ہے ضروری ہیں. تو پولیٹیکل سوشلائزیشن کی کچھ وہ ہیں قسمیں ہیں جس میں پہلی جو ہے وہ ڈائریکٹ اینڈ مینیفیسٹ سوشلائزیشن یعنی ڈائریکٹ جو آپ کو ڈائریکٹلی ٹیچ کرتی ہے ڈائریکٹلی آپ کو سکھاتی ہے جو سوشلائزیشن وہ ڈائریکٹ اور مینیفیسٹ جو واضح ہوتی ہے. سب سے پہلی ڈائریکٹ جو آپ کو اثر ڈالتی ہے آپ پر وہ فیملی ہے, ٹیچرز ہیں, اسکول ہے, کالج اور گورنمنٹ ہے. یہ ڈائریکٹ مینیفیسٹیشن ہے سوشلائزیشن کے. آپ کے سامنے یہ لوگ جو ہیں اپنے اپنے مزاج کو بتا رہے ہوتے ہیں کہ وہ سیاسی طور پر کیا ہے. آپ کے کولیگز, آپ کے کالج میٹس, آپ کا اسکول, آپ کے ٹیچرز, آپ کی فیملی, یہ سب آپ کو تیار کر رہے ہوتے ہیں کہ اور گورنمنٹ, بچے گورنمنٹ کو دیکھتے ہیں کام کرتے ہوئے, ان کی کتابوں میں گورنمنٹ کے اداروں کا ذکر ہوتا ہے تو ان کو ایک آہستہ آہستہ پولیٹیکل اداروں سے اور ماحول اور رویوں سے وہ آگاہ ہوتے چلے جاتے ہیں. ایکسپلیسٹ کمیونیکیشن یہ پھیلتی کیسے ہے؟ آپ کو واضح طور پہ کمیونیکیٹ کیا جاتا ہے کہ آپ کی ویلیوز کیا ہیں اور آپ کو انفارمیشن دی جاتی ہے, آپ کو اپنی فیلنگز بتائی جاتی ہے. جیسا کہ باپ فیملی کے اندر بیٹھا ہے اور وہ کہہ رہا ہے کہ مجھے نون کی پسند ہے پالیسیز, اس میں نون کا نواز شریف اچھا ہے, تو وہ انفارمیشن دے رہا ہے اپنے بچے کو اور اپنی فیلنگز اس کی طرف لے کے آ رہا ہے. اور وہ پھر اسی طرح سے ٹیچر اگر یہ بات کرتا ہے تو بچے تک وہ فیلنگز آتی ہیں. تو یہ ایکسپلیسٹ یعنی واضح کمیونیکیشن ہو, کوئی بول کے بتا رہا ہو. آپریٹس تھرو, یہ جو تیسرا پوائنٹ ہے کہ جو پولیٹیکل سوشلائزیشن آپریٹس تھرو لمیٹیشن اینٹیسپیٹری بیہیویئر پولیٹیکل ایجوکیشن. اور یہ اینٹیسپیٹری بیہیویئر کیا ہوتا ہے اس کو ہم دیکھ لیتے ہیں. اینٹیسپیٹری بیہیویئر, اگر ایک اسٹوڈنٹ ود اے پولیٹیکل امبیشن اڈاپٹ پولیٹیکل مینرزم اسٹائل, اگر کوئی بچہ کہے کہ میں نے سیاست دان بننا ہے, سیاست دان بن کے میں نے وزیر خارجہ بننا ہے, تو وہ اس کے مطابق وہ اپنی تیاری شروع کر دے, اپنے آپ کو اسی مینرزم میں لے آئے, اسٹائل میں لیتا ہے, تو وہ ہم کہیں گے کہ یہ بچہ بڑا ہو کے سیاست دان بنے گا اور اس نے اپنی اس خواہش کا اظہار کر دیا. عموماً کالج کی سطح پر بچے کر بھی دیتے ہیں, یونیورسٹی کی سطح پر بھی کر دیتے ہیں. وہ کہہ دیتے ہیں کہ ہم نے سیاست میں جانا ہے. جب ان سے پوچھا جائے سیاست میں کیوں جانا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ ہمارے والد صاحب بھی ایم این اے ہیں. اس طرح سے وہ آپ اس